ادب سے جب ان کے در پر جہاں عبادت نظر آ رہی تھی مگر میں تو کچھ آ رہی دیکھتا تھا مجھے اپنی قسمت نظر آ رہی تھی کہ ابو جہل ہر ایک دیکھنے والے کو آئینے میں ہر ایک دیکھنے والے کو آئینے میں خود اپنی ہی صورت نظر آ رہی تھی ہر ایک دیکھنے والے کو آئینے میں خود اپنی ہی صورت آپ واقعی پیار کرتے ہیں سرکار سے محبت ہے تو محبت کا اظہار ہونا چاہیے میں نے آپ سے پہلے بھی کہا دوبارہ میں نے کہہ دیا اب آپ شعر سماعت کریں پورا مجمع ذرا مچل کے کہہ دیں سبحان اللہ کہ جہاں میں محمد جو تشریف لائے جہاں میں محمد جو تشریف لائے کھلے لب زبان سے کہا رب ہم نے جہاں میں محمد جو تشریف لائے کھلے لب زبان سے کہا رب ہم نے کہ جہاں میں محبت دیکھو میرے مصطفیٰ کو محبت دیکھو میرے مصطفیٰ کو محبت دیکھو میرے مصطفیٰ کو گنہگار امت نظر آ رہی تھی محبت دیکھو میرے مصطفیٰ کو گنہگار امت نظر آ رہی تھی پتہ بعد میں یہ چلا مجھ کو مٹی اٹھا کر زمین سے وہ کیوں چومتا تھا اگر ماں کے دیوانے ہیں موجود ہیں تو انشاءاللہ شعر سن لیں اور محبت کا اظہار کریں پورا مجمع ذرا مچل کے کہہ دیں سبحان اللہ کہ پتا بعد میں یہ چلا مجھ کو میٹی اٹھا کر زمین سے وہ کیوں چومتا تھا اٹھا کر زمین سے وہ کیوں چومتا تھا کہ پتا بعد میں یہ چومتا تھا ارے جہاں اس کی ماں کے قدم پڑ رہے تھے جہاں اس کی ماں کے قدم پڑ رہے تھے وہیں اس کو جنت نظر آ رہی تھی جہاں اس کی ماں کے قدم پڑ رہے تھے وہیں اس کو جنت
रहे थे तो चेहरा।